اور جیسا کہ میں نے تسبیح کی فضیلت میں صحیح حدیث اس روز آپ کو بتائی تھی کہ جو شخص سبحان اللہ و بحمدی پڑھتا ہے دن میں کم از کم سو بار قیامت کے دن اس سے بہتر عمل کوئی اور نہیں لائے گا سوائے اس کے جس نے اس سے زیادہ تسبیح کی ہو ہاں اگر کوئی سو سے زیادہ دفع کرتا ہے تو اس کا عمل اس سے آگے بڑھ جائے گا تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی تسبیح بیان کرنا افضل ترین عمال میں سے ہے اسی لئے کیا فرمایا کلمتانی علی السانی دو کلمے ہیں زبان پہ بہت ہلکے ہیں ثقیل میزان میں بہت بھاری ہیں حبیب رحمانی رحمان کو بہت پیارے ہیں اور وہ کیا ہے سبحان اللہ و سبحان اللہ العظیم تو سب بحل اللہ السماوات و ما فی الارض تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمان میں اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے تو آسمانوں میں ملائکہ ہے اور کیا ہے مثلاً بادل وغیرہ نظر آتے ہیں بجلی کڑکتی ہے تو بجلی کی کڑک میں بھی کیا ہے تسبیح سورة الراد میں آتا ہے یسبح الراد بے راد اس کی تسبیح کرتی ہے خود آسمان تسبیح کرتے ہیں یہ نہیں کہ صرف آسمانوں میں جو چیزیں وہ تسبیح کرتی ہیں آسمان خود بھی تسبیح کرتے ہیں سورة اسراء 44 میں آتا ہے له السماوات سب والارض اس کی تسبیح بیان کر رہے ہیں ساتوں آسمان یعنی خود بھی کر رہے ہیں اور جو اس میں مخلوق ہے وہ بھی کر رہی ہے اور اس سے نیچے اتر آئے تو بجلی کی کڑک میں بھی تسبیح ہے اس کی اور زمین بھی تسبیح کر رہی ہے وہ امن شی ان سبدی کوئی چیز ایسی نہیں جو اس کی تسبیح نہ کر رہی ہو سوائے ان انسانوں کے جو دنیا میں کھو کر اس کی تسبیح بھول جاتے ہیں وہ ان سے الگ بس یہ چند گنی چنی مخلوق ہے جو نہیں کرتی باقی سب کر رہے ہیں پھر آپ دیکھیں کہ پرندے اڑتے ہیں یہ بھی تصویر بیان کرتے ہیں اور اس کی دلیل ہمیں کہاں سے ملتی داود علیہ السلام کے ساتھ مل کے جو تسبیح کرتے تھے یہ سب بہنا پھر تسبیح کرتے ہیں اور تسبیح سے پتہ چلتی اور ایک اور مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مٹھی میں کچھ کنکریوں کی تسبیح صحابہ کرام کو سنوائی انا سخر الجال یو سب بہنا یعنی یہ سب بہن پہاڑ بھی تسبیح کرتے ہیں اور انسان کے لیے کیا آیا ہے سب بسم رب کلا عظیم تم تسبیح کرو کہا کہ انسان بھی کرتا ہے کرو سب ربک رب کلا